आईन हिंद जब मुरतब किया गया तो अक़लियतों के लिए मखसूस तरीक़े से उसमें तहफ़्फ़ुज़ दिया गया ताकि वो पिछड़गू बना दूसरी सियासी पार्टियों का, जिसमें सिर्फ उन्हें लालच दिया गया। मुसलमानों की समस्याओं और मसाइल का हल अलीगढ़ तहरीक ही है, इसके अलावा कोई तहरीक हो ही नहीं सकती। अस्सलाम वालेकुम, मैं एम गुलरेज़ आप तमाम हजरात का तहरीक पॉइंट में इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन, तहरीक पॉइंट में हम पहली बार इस नौइयत के वीडियो में एक ऐसी शख्सियत के साथ आपके हुजूर हाज़िर हुए हैं जिनकी ज़िंदगी का बेशकीमती हिस्सा समाज की फलाह व बहबूदगी में गुज़रा है और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी अपनी ज़िंदगी की 83 बहारें देख चुकने के बाद भी कौम व मिल्लत की हिचकोले खाती कश्ती को साहिल पर लाने के लिए हम वक्त मसरूफ़ अमल रहते हैं। नाज़रीन, हमारा इशारा अक़लियती कौंसिल के कौमी सदर एडवोकेट जनाब फ़रत उस्मानी साहब की जानिब है। नाज़रीन, हम आपको ये भी बता दें कि फ़रत उस्मानी साहब अलीगढ़ तहरीक के सच्चे अलमबरदार भी हैं और वो अक़लियतों और सभी समाज के कमज़ोर तबक़ात की तरक्की और उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए आवाज़ भी बुलंद करते रहते हैं। तो आइए नाज़रीन, तहरीक पॉइंट चैनल के इस वीडियो में हम इज़्ज़त माफ़ फ़रत उस्मानी साहब से मुख्तलिफ़ मौज़ूआत को लेकर उनके ख़यालात जानने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो आप हमारे इस तहरीक पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपने ख़यालात का इज़हार ज़रूर करें। और इसके अलावा अगर आपको हमारी ये कोशिशें कारआमद नज़र आती हैं तो आप हस्ब तौफ़ीक़ फ़ोन पे के ज़रिए हमारा ताउन भी कर सकते हैं। फ़रत उस्मानी साहब, इस सवाल के साथ अपनी बात का आगाज़ करते हैं कि सबसे पहले आप ईद के इस मुबारक मौके पर बिरादरान इस्लाम और बिरादरान वतन को क्या पैगाम देना चाहते हैं? एम गुल्ले साहब, अभी तक जो ख़बरें हैं, इत्तलात हमें वसूल हुई हैं, पूरे मुल्क में ईद बड़ी चैन, खुशी और भाईचारगी के साथ मनाई गई है। इसमें मुसलमानों का भी है ताउन है और बिरादरान वतन का भी बहुत बड़ा ताउन है। मैं इसके लिए बिरादरान वतन और बिरादरान मिल्लत को मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा और ये मेरी ख्वाहिश है कि आइंदा आने वाले सालों में भी हिंदू और मुसलमानों के त्यौहार इसी भाईचारगी के साथ मनाया जाए और वतन में अमन चैन रखी जाए। फ़रत उस्मानी साहब, आज की सियासत में अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ और उनकी सियासत में नुमाइंदगी को लेकर आप कहाँ तक मुतमईन हैं? हम गुल्ले साहब, इस बात का सवाल का जवाब देने के लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। आईन हिंद जब मुरतब किया गया तो अक़लियतों के लिए मखसूस तरीक़े से उसमें तहफ़्फ़ुज़ दिया गया, तालीमी तहफ़्फ़ुज़ दिया गया और उनकी तालीमी इदारों के खोलने का उन्हें हक़ दिया गया। उनके हर तरीक़े से तहफ़्फ़ुज़ लगा हमें कॉन्स्टिट्यूशन के ज़रिए कि इस हिंदुस्तान में अक़लियतें जो हैं बड़ी महफूज रहेंगी, तालीम की जो अपनी तालीमी इदारे कायम कर सकेंगी, तालीमी इदारों को कायम कर आगे बढ़ाएंगी और मुस्लिम कौम जो तरक्की करेगी। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ऐसा यूँ नहीं हो सका कि आप देखेंगे कि 47 के बाद जितने भी गवर्नमेंट आईं उन्होंने मुसलमानों की तरक्की देने के लिए कमेटियाँ बनाई, कमीशन किए और उन कमीशनों की रिपोर्ट आई जिसमें साफ तरीके से कहा गया कि मुसलमान बहुत पिछड़ गया है। उसकी बहबूदगी के लिए और उन्हें आगे बढ़ाने के लिए सिफारिशें भी की गई कि ये सिफारिशें लागू की जाएँ, लेकिन किसी भी गवर्नमेंट में आज तक उन सिफारिशात को ना तो लागू किया गया, ना उन्हें अमली जामा पहनाया गया, बल्कि इसके बरक्स इस दौर में अभी हाल ही में तो मुसलमानों को मिलने वाली रियायत से महरूम कर दिया गया। आप देखेंगे कर्नाटक गवर्नमेंट में 4% मुसलमानों को रिजर्वेशन दिया गया था, जिसे मौजूदा गवर्नमेंट में ख़त्म कर दिया। तो ये तरफ इशारा है कि जो कुछ भी उन्हें रियायत मिलनी थी वो उससे भी महरूम हो गए। और दूसरी आप ये देखेंगे कि मुसलमान बच्चों को बैकवर्ड क्लास के नाम पे मुसलमान बच्चों को भी जो मराहतें देती थी, वजीफ़े दिए जाते थे, पहले वो नीचे सतही तौर पर दी जाने वाली वजीफ़े ख़त्म किए गए। तो इसलिए गरीब बच्चों को तालीम से महरूम करने की एक जस्तजू की गई। दूसरी तरफ आगे चलकर फिर जो आला तालीम हासिल कर रहे थे उन बच्चों को भी तालीम से महरूम करने के लिए उनके भी वजीफ़े ख़त्म कर दिए गए। जैसे मौलाना आज़ाद फाउंडेशन के ज़रिए वजीफ़े मिलते थे ताकि लोग PhD और अपर क्लास में और रिसर्च वगैरह में आगे बढ़ें,
اور اس گورنمنٹ نے وہ بھی ختم کر دیے. تو اس حالت میں جب آپ دیکھیں گے کہ مسلمانوں کا، میرا ہی نہیں کسی بھی مسلمان کا جو سیکولر ذہن رکھتا ہو اس کا بھی مطمئن ہونا ممکن نہیں ہے، چونکہ مسلمانوں کو برابر پیچھے کی طرف ڈھکیلا جا رہا ہے اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ وہ اپنا اسٹیٹس جو بھی ہے اس سے بھی نیچے اتر جائے. اور اس سے نہ سیاسی طریقے سے مطمئن ہے، نہ سماجی طریقے سے مطمئن ہے، اور سیاسی طور پہ تو مسلمان بہت پیچھے ہو گیا ہے. وہ اس میں اس کی بھی بہت بڑا انہوں نے کردار ادا کیا ہے، کیونکہ وہ پچھلگو بنا دوسری سیاسی پارٹیوں کا، جس میں صرف انہیں لالچ دیا گیا اور انہیں مواقع فراہم نہیں کرائے گئے کہ سیاسی طور پر بھی وہ ترقی کر سکیں. 2017 کے بعد سے اب تک کے ہوئے یو پی پولیس کے ذریعے انکاؤنٹرز، اور خاص طور سے عتیق احمد کے بیٹے اسد اور اس کے ساتھی غلام کی پولیس انکاؤنٹر میں ہوئی موت، اور اس کے علاوہ عتیق احمد اور اس کے بھائی اشرف کی پولیس حراست میں ہوئی موت کو لے کر، ہوئی قتل کو لے کر آپ کا اس میں کیا خیال ہے؟ دیکھیے گلزار صاحب، آپ یہ دیکھیں گے کہ اخبارات کی جو اطلاعات ہیں اور وہ تصدیق شدہ ہیں کہ اب تک 186 انکاؤنٹر پولیس کے ذریعے کیے گئے ہیں. 183 انکاؤنٹر کیے گئے ہیں. ان انکاؤنٹرز کی جانچ تو ہونی ہی چاہیے. خاص طریقے سے اسد و غلام کی جو انکاؤنٹر ہوا ہے اس میں بہت سے سوالیہ نشان کھڑے کر دیے ہیں. عتیق احمد اور ان کے بھائی اشرف کی جو ہتیا کی گئی ہے، ہتیا ہے بالکل، وہ اب میں عتیق کی ڈیفینس میں نہیں بولوں گا کچھ، اور عتیق کے بارے میں زیادہ نہیں بولوں گا، لیکن یہ بولوں گا جس طریقے کار سے ان کو موت کے گھاٹ اتارا گیا ہے وہ یقینی غیر قانونی، غیر آئینی اور غیر سماجی ہے. اس کی انکوائری ہونی چاہیے، اور ویسے تو سارے انکاؤنٹرز کی ہونی چاہیے. دوسری بات آپ یہ دیکھیں گے کہ عتیق اور ان کے پورے خاندان کے اگر دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے ان کے کچھ افعال جو ہیں وہ غلط رہے ہوں اور انہوں نے مافیا کا کردار ادا کیا ہو، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اور میرے خیال سے سارے ہندوستان کے لوگ مجھ سے میرے خیال سے اتفاق کریں گے کہ وہ قصاب سے بڑے حرکت نہیں کی تھی. انہوں نے، قصاب نے تو ہمارے بھارت پہ حملہ کیا تھا اور اس نے بمبئی میں ان گنت لوگوں کو مارتا چلا گیا تھا، عامر قصاب نے. قصاب. لیکن آپ یہ دیکھیں گے کہ گورنمنٹ، اس وقت کی گورنمنٹ آف انڈیا نے قصاب کو مارا نہیں تھا یا مروایا نہیں تھا، اسے قید کیا. اس کے بعد سب سے بڑی بات یہ ہوئی کہ اس کو عدالتی تحویل میں دیا گیا، عدالت پہ اس پر مقدمہ چلا. جب لوور کورٹ سے یا پرائمری اسٹیج پہ جب اسے پھانسی ہوئی تو گورنمنٹ نے پھر میں یہ بھی تو بتاتا چلوں کہ گورنمنٹ نے پلیڈر دیا، اسے وکیل دیا کہ اس کی طرف ڈیفینس میں کھڑا ہو. اس کے بعد جب اسے پھانسی ہوئی تو پھر اسے اپیل کا موقع دیا گیا، پوچھا گیا اس سے کہ کیا آپ اپنا اپیل کرنا چاہیں گے؟ اس نے کہا میں کرنا چاہوں گا. تو پھر بھی اسے گورنمنٹ نے اس کی اپیل کی موقع دیا اور اسے وکیل فراہم کرایا. اس کے بعد بھی چونکہ اس کا فیل ہی ایسا تھا کہ اسے پھانسی کی سزا دی، جو کہ لیکن پروسیجر، عدالتی پروسیجر پورا کیا گیا گورنمنٹ کے ذریعے. نتیجہ یہ ہوا کہ ساری دنیا میں کہیں بھی ہندوستان پر سوالیہ نشان نہیں لگا، انگلی نہیں اٹھی، اور ایون دا پاکستان بھی کوئی ڈیفینس نہیں کر سکا اس کا. یہاں پر چونکہ عتیق اور اس کے بھائی کو اگر عدالتی طریقے سے پھانسی لگ جاتی، عدالتی کارروائی پوری ہو جاتی، تو میرا خیال یہ ہے کہ جو آج سوال اٹھ رہے ہیں کھڑے نہیں ہوتے. فرحت صاحب، آپ کی یہ تنظیم ہے اقلیتی کونسل آف انڈیا، اس کا لائے عمل کیا ہے اور اب تک اس کی کیا کارکردگی رہی ہے؟ اس پہ کوئی روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے آپ؟ دیکھیے گلزار صاحب، اقلیتی کونسل آف انڈیا، جس کا پہلا نام تھا ہندوستانی اقلیتی کونسل، اور وہ ایک رجسٹرڈ این جی او تھی اور آج بھی ہے. تھوڑا نام کنہیں کارنوں سے ہم نے کسی وجوہات کی وجہ سے تھوڑا چینج کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ پیورلی سوشل آرگنائزیشن ہے. ہم لوگ جو وقتاً فوقتاً اس پہ ذہن سازی کرنا، بھائی چارہ پیدا کرنا اور یکجہتی پیدا کرنے کی کوشش کرتے رہے ہیں آج تک، اور اس پہ تمام طبقات کے لوگ آتے ہیں ہماری، جو ہم اس پہ سیمینارز اور گفتگو کے لیے چھوٹی چھوٹی سٹنگ کرتے ہیں. جیسے سردار دیا سنگھ جی جو
पीस मिशन ऑफ इंडिया के सदर हैं, उन्होंने बहुत दफ़ा शिरकत की है। एक IPS ऑफिसर है बिजेंद्र सिंह साहब, रिटायर्ड एडिशनल पुलिस कमिश्नर रह चुके हैं, वो आते हैं मेरे यहाँ। तो हमारी किसी पूरा अक़लियतों के लिए काम कर रहे हैं, किसी मखसूस अक़लियत यानी मुसलमानों के लिए नहीं, सारी अक़लियतों के लिए काम कर रहे हैं हम। दूसरी बात है, जहाँ तक आपने पूछा क्या लाए अमल है, तो हमारा लाए अमल जो है वो ख़ास तरीके से यही है कि मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अक़लियतों की जो मसाइल हैं उन्हें हल करने की कोशिश करना, एक बेहतरीन शहरी पैदा करना और उनमें भाईचारगी की को फ़रोग़ देने के लिए काम करना। दूसरे, उनकी जैसे गरीब गुरबा हैं उनकी पढ़ाई के लिए वज़ाइफ या रीडिंग मटेरियल मुहैया कराना। और हम जो है ये अक़लियती कौंसिल आज से 30 साल पहले एज ए NGO रजिस्टर्ड हुई और आज तक मुसलसल इजलास मुनक़द कर कर, मीटिंगें मुनक़द कर कर, जलसों को मुनक़द कर कर, और हिंदुस्तान भर के वकला और समाजी कारकुन और दूसरे ये है कि सब ऐसे सेकुलर लोग जो हिंदुस्तान में सुकून पैदा करना चाहते हैं, ज़िंदगी शहरियों की अच्छा बनाना चाहते हैं, भाईचारगी पैदा करना चाहते हैं, उन्हें बुलाकर उनके ख़यालात को आम करने की कोशिश करते रहे हैं। जब फ़रज साहब, ये आपकी जो तंजीम है अक़लियती कौंसिल ऑफ इंडिया, इस तंजीम के अलावा भी क्या आप किसी दूसरी तंजीम से वाबस्ता हैं? अगर आप वाबस्ता हैं तो उस तंजीम के मक़ासिद क्या हैं? गुर्रे साहब, अक़लियती कौंसिल के अलावा मैं दूसरी तंजीमों से भी वाबस्ता हूँ। जैसे पीस मिशन ऑफ इंडिया का मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ, जिसके सदर जो हैं सरदार दया सिंह जी हैं, जिनका हेडक्वार्टर जो है वो गुड़गांव में है। उनका मिशन भी तो नाम से ज़ाहिर है कि वो पीस मिशन ऑफ इंडिया चला रहे हैं, यानी भारत में सुकून रहे, भाईचारा रहे, और जो तखरीबकारी तंजीमें हैं या अफराद हैं उनकी मुखालफत की जाए। उनका बिल्कुल क्लियर कट है, वो पूरी तरीके से भारत की भलाई के लिए काम कर रहे हैं, इसलिए मैं उनके साथ हूँ। मैं तो एक समाजी कारकुन, वकालत के अलावा मेरा दूसरा काम समाजी कारकुन भी है, समाजी खिदमतगार भी हूँ मैं। तो मैं ऐसे उस तंजीम को फ़रोग़ देने की कोशिश करता हूँ जिसके नस्बुल ऐन भारत को मजबूत करने, भारत को आगे बढ़ाने, अक़लियतों को फ़रोग़ देने, अक़लियतों की तालीम और अक़लियतों की समाजी बहबूदगी के लिए काम करते हैं। फ़रज़ भाई, एक अछूता सवाल अलीगढ़ तहरीक को लेकर। अलीगढ़ तहरीक सन 47 के बाद से, जिसको अलीगढ़ तहरीक कहा गया है, कि ये वही अलीगढ़ तहरीक है जो अपनी इब्तदाई दौर में थी? और अलीगढ़ तहरीक असल में है क्या? इसका चर्चा जो है पूरे हिंदुस्तान में तालीम याफ्ता लोगों में रहता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि पढ़े लोग भी अलीगढ़ तहरीक से अच्छी तरह से वाकिफ़ नहीं है। अलीगढ़ तहरीक है क्या? देखिए गुल्ले साहब, आप देखेंगे कि अलीगढ़ तहरीक सिर्फ तालीम तक महदूद नहीं है। अलीगढ़ तहरीक मुसलमानों के तमाम पहलुओं पर, तमाम मसाइल पर का हल है। एक्चुअली सर सैयद ने इस तहरीक को चलाया, शुरू किया, वो इसके बानी हैं। अगर अब आप आब हयात का मुताला करेंगे, जो हयात जावेद का मुताला करेंगे तो पाएंगे कि सर सैयद ने मुसलमानों का बहबूदगी के लिए तालीम के अलावा और जितने मसाइल थे सबको हल करने का तरीक़ा बता दिया। किस तरीक़े से तालीम दी जाए। अब चूँकि वो कामयाब ज़्यादातर तालीम में उस पर प्लेटफार्म पर रहे, चूँकि ज़्यादा वक्त उन्होंने उसी में लगाया, लेकिन कम लोग जानते हैं इस बात को, या जो जानते हैं वो मेरे ख़्याल से जानबूझकर अनजान बन जाते हैं कि सर सैयद ने 2 सियासी तंजीमें भी बनाई थी, और उनका ख़्याल ये था कि मुसलमान जो है जब तक अपना प्लेटफार्म नहीं होगा तो वो अपने मसाइल का हल नहीं ढूंढ सकता। कोई भी तंजीम वो कांग्रेस के इस नज़रिए से इत्तफाक नहीं करते थे कि हिंदुस्तान की सारे मुसलमानों की सारे मसाइल का हल कांग्रेस कर देगी। और आज आपने देखा कि वो हमारे सामने है कि हमारे शायद उन बुज़ुर्गों को, जो कांग्रेस को जिन्होंने पाला पोसा और आगे बढ़ाया,
ان کے میرے خیال سے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ وہ کانگریس آگے جا کر اس قدر بدل جائے گی کہ وہ مسلمانوں کو، دیکھیے بھارتیہ جنتا کا نام تو ہے کہ اس نے اپنے دور میں مسلمانوں کو تکلیفیں پہنچائی ہیں، لیکن دوسری طرف اگر آپ دیکھیں اور دونوں کا آپ موازنہ کریں گے تو اس سے زیادہ تکلیف کانگریس نے نہیں پہنچائی ہے۔ مسلمانوں کو تکلیف دینے کی شروعات تو کانگریس کے زمانے سے ہو چکی تھی۔ اب دیکھیے آپ بابری مسجد کا معاملہ ہے، بابری مسجد کے معاملے کو تو بھاجپا نے اچکا، لیکن تالا کس کے زمانے میں لگا؟ کانگریس کے زمانے میں، جس زمانے میں نہرو زندہ تھی، مولانا ابوالکلام آزاد زندہ تھے، گوبند بلبھ پنت جو ہے یہاں پہ یو پی کے وزیر اعلیٰ تھے، ان سب نے بھی اگر یہ چاہتے تو ایک سیکنڈ نہیں لگتا تالا کھل جاتا اور جن کی ملکیت تھی ان کے حوالے کر دی جاتی، لیکن انہوں نے مسئلے کو حل نہ کر کے اسے کیا نہرو کو کہنے کو کوئی ٹال سکتا تھا؟ اس وقت نہرو کی تو توتی بولتی تھی، نہرو نے کیوں نہیں اسے حل کیا، مولانا آزاد نے کیوں نہیں زور دیا؟ تو اگر لیکن مسلمانوں کا کوئی اپنا پلیٹ فارم ہوتا اور اپنا سیاسی پلیٹ فارم ہندوستان میں ہوتا تو یہ مسائل حل نہیں ہوتے، یہ مسائل جو ہے اٹھ کھڑے نہیں ہوتے۔ اس کی جو کمی آئی وہ اسی وجہ سے آئی کہ علی گڑھ تحریک کو نظر انداز کر دیا گیا اور سارے مسلمان، وہ مولانا ہوں، سیاسی لوگ ہوں اور بچہ عوام، تو جیسا یہ کہتے تھے کرتے چلے گئے۔ ان سب نے مل کر کانگریس کا تو دامن پکڑا، لیکن جو اصلی جڑ تھی علی گڑھ تحریک، اس سے اسے نظر انداز کر دیا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ مسلمان برابر اپنے وجود کو گھٹاتا رہا، تعلیم سے پیچھے ہوتا رہا اور جو اس کے مسائل تھے انہیں وہ حل نہیں کر پایا۔ یہ بات صحیح ہے کہ علی گڑھ تحریک علیگ برادران مینس آمین کے علیگ، جو علی گڑھ کے پڑھے لکھے ہیں ان تک محدود رہی۔ اگر اسے عوامی جامہ پہنایا گیا ہوتا، عوام تک لے جایا گیا ہوتا تو آج بہت سے مسائل پیدا ہی نہیں ہوئے ہوتے۔ اور میرا آج بھی یقین ہے کہ مسلمانوں کی سمسیاؤں اور مسائل کا حل علی گڑھ تحریک ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی تحریک ہو ہی نہیں سکتی۔ اور آپ یہ دیکھیں گے کہ علی گڑھ تحریک کو عوامی تحریک بنانے کی ضرورت ہے۔ علی گڑھ تحریک ہی ایک ایسا ہے، وقت تو لگ سکتا ہے اس میں، لیکن اگر علی گڑھ تحریک کو ہم زندہ کریں اور وہ ایک عوامی تحریک بن جائے تو مسلمانوں کے بہت سے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے۔ اسے عوامی تحریک بنایا جب تک نہ بنایا جائے گا، اور کتنا بھی کوشش کر لے کوئی، دیکھیے سر سید کے زمانے سے آپ دیکھیں گے کہ مسلمانوں کو عزت جو ملی وہ علی گڑھ تحریک سے ملی۔ سر سید نے سمجھ لیا تھا کہ اب مسلمان جو ہے بہت پیچھے جا رہا ہے اور انگریز آنے والا ہے، تو برسر اقتدار پارٹی کو جو ہم کچھ بھلا کرنا چاہتے ہیں تو اسے مل کر ہی کر سکتے ہیں، تو انہوں نے اپنا وجود قائم کیا۔ لیکن یہ بھی بتا دوں آپ کو، الہ آباد میں ایک جلسہ ہو رہا تھا، آگرہ میں، اس میں سر سید بھی موجود تھے اور وہ انگریزوں کا بلایا ہوا جلسہ تھا، لیکن سر سید کی جو سیٹ تھی وہ انگریزوں کے پیچھے پڑی ہوئی تھی، وہ فوراً اٹھ کے چلے گئے وہاں سے۔ انہوں نے کہا نہیں، میں پچھڑگو نہیں ہوں کسی کا بھی۔ تو آپ یہ دیکھیں گے وہ یہ بالکل غلط فہمی ہے کہ وہ انگریزوں کے حامی تھے، وہ انگریزوں کے حامی نہیں تھے، وہ ہندوستان کے مسائل کو حل کرانا چاہتے تھے۔ اب آپ دیکھیے، انہوں نے جب انگریز نے ایک کتاب لکھی مسلمانوں کے خلاف خاص طریقے سے، تو سر سید نے اس کا جواب دینے کے لیے ان پہ پیسہ نہیں تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف لکھی تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، کیونکہ وہ بھی سید تھے، سر سید تھے، تو انہوں نے کہا میں اس کا جواب لکھوں گا۔ تو انہوں نے وہاں سے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ میرے پاس پیسہ نہیں ہے، لیکن میری لائبریری بھیج دو اور مجھے پیسہ فراہم کراؤ، میں اس کا جواب دوں گا۔ تو انہوں نے اس کا جواب وہاں پہ لکھا، مدلل جواب، ہاں مدلل جواب لکھا۔ اس کے علاوہ میرے خیال سے ہندوستانی اس بات کو بھول گئے کہ جب انہوں نے یہاں 1857 میں غدر ہوا
کسی بھی ہندو یا مسلمان نے اس غدر کے لیے یا تو دبے ہوئے تھے، کمزور تھے، کوئی بھی بہت بڑے وہ جلسہ جلوس یا تنقید نہیں کر پائی۔ سر سید نے اس پہ کتاب لکھی، اور اس کتاب کا نتیجہ یہ ہوا، اسباب بغاوت ہند لکھی، اب سارے بغاوت ہند انہوں نے لکھی، اور اس کا اثر یہ ہوا کہ لوگوں میں یہ ہوا، انگریزوں تک میں یہ ہوا کہ ساتھ سر سید کو سزائے موت ہو جائے گی۔ لیکن وہاں پر ایک انگریز ایسا بھی تھا جس نے بتایا کہ نہیں، اس نے ہماری آنکھیں کھول دی، اور ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس نے جو مسائل اٹھائے ہیں ان کو حل کریں۔ اس کے بعد ہی یہاں پہ لوکل سیلف گورنمنٹ قائم ہوئی، اور ہندوستانیوں کو اس میں ریپرزنٹیشن ملا۔ تو ہندوستان کو پارٹلی صحیح آزادی کس نے دلائی؟ سر سید نے۔ مہاتما گاندھی تو نہیں تھے اس وقت میں، نہرو بھی نہیں تھے۔ تو سر سید کی بہت بڑی قوم پر اور پورے ملک پر بہت بڑا احسان ہے۔ سر سید کی کتاب کی وجہ سے ہی جو ہے کانگریس بھی وجود میں آئی، کانگریس وجود، یعنی ہندوستان کے اندر جو جمہوری نظام تھا جی وہ سر سید کی ہی کاوشوں کا نتیجہ تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج بھی اگر جتنے بھی سیکولر مزاج کے لوگ ہیں علی گڑھ تحریک کو اپنا لیں، وہ اپنی ڈھبلی بجانے کے بجائے صرف اس کی جو شروعات ہے وہ مسلمانوں کو کرنی پڑے گی، مسلمانوں کو اس پہ قیادت کرنی پڑے گی، اور ہم خیال لوگوں کو جوڑنا پڑے گا ہندوستان کی بھلا و بہبود کے لیے، مسلمانوں کی اپنی ترقی کے لیے۔ ایون میں تو یہ بھی کہوں گا کہ ہندوستان کے جو ڈاؤن ٹریڈڈ لوگ ہیں ان کے بھی مسائل کے لیے علی گڑھ تحریک سے بہترین کوئی تحریک نہیں ہے۔ علی گڑھ تحریک کو زندہ کیا جائے اور وہی مسائل کا حل ہے۔ میں علی گڑھ تحریک کو بہت ہی گہرائی سے جاننے کی کوشش کر رہا ہوں اور کرتا ہوں، اور علی گڑھ تحریک کا میں پرورتا ہوں، علی گڑھ تحریک سے ہی میں پرورتا ہوں۔ دیکھیے گلے صاحب، میں ایک قصبے کا رہنے والا ہوں جی، اور میں قصبہ کس قصبے کے رہنے قصبہ گنور ہے ایک، وہ پہلے ڈسٹرکٹ برائیو میں تھا، اب سنبل میں چلا گیا تھا۔ تو وہ زمینداری تھی چھوٹی موٹی، ہم نے نہیں دیکھی سنا، لیکن ہم لوگ وہاں سے نکلے انٹر کرنے کے بعد۔ اگر علی گڑھ یونیورسٹی نہ ہوتی تو آج میں نہ وکیل ہوتا اور نہ آپ سے گفتگو کرنے کا قابل ہوتا۔ یہ علی گڑھ تحریک کی دین ہے۔ علی گڑھ موضوعات کو لے کر کے انہوں نے اپنے دل کی بات بیان کی، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ انہوں نے علی گڑھ تحریک کو ایلیبوریٹ کیا، اس کو بتایا کہ علی گڑھ تحریک ایکچوئل میں ہے کیا۔